अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। नक्शाए रंग रंग के साथ मिसेस अनीस कायम आपसे मुखातिब है। हुक्का पार्टी का मर्दे आहन मेरा कजन अली मोहसिन जरी। नरम दमे गुफ्तगू गर्म दमे जुस्तजू। मैं अपने बहुत ही कमजोर, लागिर, नातवा और वक्त से पहले पैदा हो जाने वाले फर्जंदे अव्वल को अपने सीने से चिमटाए छोटे कंबल में दबाए मोहसिन के स्कूटर की पिछली सीट पर बैठी थी। वो इसको तेज तेज दौड़ाता और मुझसे बातें करता जा रहा था। यूं ही लगता था जैसे कोई खजाना उसके हाथ लग गया है, जिसे दुनिया से छुपाकर किसी महफूज मकाम यानी अपने बादामी बाग वाले घर में जल्द से जल्द पहुंचा देना चाहता है। उसका जोश व खरोश, उसकी खुशी और उसकी फुर्ती काबिल दीद थी। बादामी बाग में हमारा आबाई घर था। हर तकलीफ या खुशी के मौके पर सारा घर वहीं इकट्ठा होता था। तो आज भी सारा घराना वहां जमा था और सब लोग वहीं थे। शादियां और रिश्ते नातों में दिल बुरे होने हिंदुस्तान की रीत और रिवायत है। मेरी तालिब मेरी मरहूम खाला जान भी थी, जिनके बेटे PIA में ग्राउंड इंजीनियर के फराइज अंजाम दे रहे थे, जो अब खुदा के फजल से मेरे शौहर हैं। दूसरी तरफ मेरी फूफी भी मेरी वालिद की बहन की हैसियत से अपना हक फायक समझती थी। उनके साहबजादे हिस्ट्री में MA करके फोरमैन क्रिश्चियन कॉलेज में प्रोफेसर थे। मेरे वालिद और मेरी वालदा दोनों रोशन ख्याल थे। उनकी पसंद जाफरी साहब थे, जो मेरी वालिदा के भांजे भी थे। सो पूरा फाल उन्हीं के नाम निकला और हमारा निकाह हो गया, जिसमें खानदान के बहुत कम लोगों ने शिरकत की। ये गोया उस वक्त एक तकद्दुर की फिजा थी, जिसे ये मेरा प्यारा भाई अली मोहसिन जरी दूर करना चाहता था और मुझे इस वक्त बादामी बाग सबसे मिलाने ले जा रहा था। इस वक्त उसकी खुद की खुशी की जो हालत थी वो देखने से ताल्लुक रखती थी। गरज में बादामी बाग पहुंची। सब बहुत खुश हुए, खासकर दादी जान और तुफैल चची, जिनका ये नेक बेटा मुझे बादामी बाग लाकर सबसे मिलाकर बहुत खुश थी। मोहसिन उस वक्त MSc कर लेने के बाद महकमे मौसमियात में एक अच्छी पोस्ट पर था। चचा चची दोनों फकीरी तबीयत के लोग थे। उन्हें दुनिया के मालो दौलत से कोई गर्ज न थी, जबकि बेटियों को उठाने के लिए दौलत और स्टेटस दरकार थे। मैं सबसे मिलकर और दुआओं के साथ और भी बहुत कुछ लेकर मोहसिन के साथ ही घर वापस आ गई। कुछ दिन बाद पता चला कि मोहसिन ने अमेरिका जाना तय कर लिया है और जल्द ही किसी दोस्त के साथ आज़िम सफर है। चची मरहुमा से ये सुनकर सब धक से रह गए। कुछ दिन बाद चचा चची ने उसका रिश्ता मेरी एक बहुत नेक, मेहनती और खूबसूरत और खूबसूरत कजन से तय कर दिया। वो बहुत उजलत में आया और बीवी को लेकर चला गया और यहीं से इन दोनों मियाँ बीवी के अज़्म व हिम्मत की एक तवील दास्तान और एक नाकाबिल यकीन कहानी शुरू होती है। मोहसिन से ज्यादा मैं उसकी बीवी को खिराज पेश करती हूँ कि पाकिस्तान की एक दूर उफ्तादा जगह पर उसका कुनबा यानी चचा और दादा दादी वगैरह रहते थे। वहां से निकलकर न्यूयॉर्क सिटी एक नई दुनिया पहुंचना और वहां एडजस्ट करना वाकई एक बहुत नामुमकिन काम था। लेकिन धीमा मिजाज रखने वाले मुतहम्मिल अली मोहसिन ने बहुत जल्द अपनी बीवी को वहां के सांचे में ढाल लिया। बहनों की शादियों के अलावा मोहसिन को फौरी तौर पर कुछ बुनियादी चैलेंज दरपेश थे। मकान का बंदोबस्त करना था। उसकी बीवी, जिसे घर में प्यार से रानी कहा जाता था, हर कदम उसके साथ थी और हर पहलू उसकी उम्मीदों में मुआविन रही। रानी बाहिम्मत, साबिर, मेहनतकश और मोहब्बत करने वाली हस्ती है, जिसने उसी की तरह पूरे खानदान को समेटा, संभाला और अपनी रोटी के उतने टुकड़े किए जितने हिस्से उसके शौहर ने अपनी रोटी के किए। इसकी मुकम्मल एयानत के बगैर मोहसिन ये सब इतनी आसानी से न कर सकता। फिर एक और बात यह है कि खुद को संभालने के साथ साथ अपनी 4 जवान बहनों की शादी की फिक्र भी
ایک بڑی ذمہ داری بن کر اس کے سر پر سوار تھی۔ اس کے والد ڈاکٹر ناظر حسن میرے سگے چچا تھے، مرد درویش تھے۔ میرے والد اپنے سب بھائیوں میں اس کے والد کو سب سے زیادہ چاہتے تھے۔ اس کی وجہ ان دونوں بھائیوں کا ذہنی اتفاق تھا۔ میرے والد نے میرے چچا کے بارے میں کیا خوب کہا تھا، کون ناظر سا برادر ہے جہاں میں رنجور، ایسے سوالے بھی کہیں تم نے جوان دیکھے ہیں۔ ایک دن ابا اور چچا بہت اچھے موڈ میں تھے۔ چچا سے کہنے لگے، میاں ناظر، اپنے خاندان یعنی اس اولے بیابانی کو ایک پارٹی کا نام نہ دے دیں۔ چچا فوراً بولے، بھیا بھوکا پارٹی۔ ابا نے سن کر کہکہ لگایا۔ اس دن سے یہی نام مقبول خاص ہوا۔ اس کے بعد علی محسن ماشاءاللہ ترقی کے منازل طے کرتا ہی چلا گیا۔ بہت بہترین اچھا سا گھر بنایا۔ اس کے آرام دہ حصے میں والدین کو رکھنا، والدین کی خدمت اور بھائی بہنوں سے محبت اس کا مسلک تھا۔ اس کے علاوہ وہ بے سہارا لوگ جو امریکہ میں نووارد تھے، انہیں سہارا دینا اور ان کی رہنمائی کرنا وہ اپنا فرض سمجھتا تھا۔ ایک دن اس کی سب سے بڑی بیٹی جو ماشاءاللہ بہت حسین ہے، میرے پاس بیٹھی مجھ سے باتیں کر رہی تھی۔ پھپھو جی، ہمارے گھر آنے والے کو اپنے گھر کا سب ماحول ملتا تھا۔ آنے کے بعد وہ کتنے دن، کتنے مہینے یا کتنے سال ٹھہرے گا، یہ ہم لوگ بھی کبھی نہیں سوچتے تھے۔ جب تک اس کی روٹی یہاں لکھی ہے کھائی جائے۔ اب اس کی عمر ڈھل رہی ہے، تمام ذاتی فرائض سے فارغ ہے، لیکن کمر کسے اب بھی کسی سپاہی کی طرح یہ مرد آہن ایستادہ ہے اور ہم میں سے جو کچھ چاہے اس کی مدد کے لیے تیار ہے۔ اس کے وسیلے اور مدد سے امریکہ پہنچنے والوں کی تعداد سینکڑوں بلکہ شاید ہزاروں سے بھی تجاوز کر چلی ہو۔ ہر خاندان میں کوئی ایک انسان ایسا ضرور ہوتا ہے جسے خدا کچھ ایسی خوبیاں عطا کرتا ہے جن سے وہ مثالی کردار کہلائے۔ ترقی کر لینا اور ترقی کرنا کوئی بہت بڑی بات نہیں۔ دولت کما لینا بھی مشکل صحیح، لیکن ناممکن بات نہیں۔ مشکل بات یہ ہے کہ آپ کی ذات اس کارگاہ حیات میں دوسرے بندگان خدا کے لیے کتنی مفید اور معاون ہے، اور یہ کہ دوسروں کی مشکلات کو کم کرنے میں آپ کیا کردار ادا کرتے ہیں۔ اس طرح سوچا جائے تو مجھے یہ کہنے میں بالکل پاک نہیں کہ یہ حق بندگی علی محسن نے بدرجہ عتم ادا کی۔ میں اپنی جان لیوا بیماری سے جابر ہو کر اپنی بیٹی سے مختصر ٹور پر ملنے کے لیے جعفری صاحب کے ساتھ امریکہ پہنچی تو ایک دن رات علی محسن کے گھر اٹھے۔ وہ رات میری زندگی کی یادگار رات تھی۔ نصرت فتح علی کے نایاب ریکارڈ سنا کر اس نے مجھے بہت خوش کی۔ اس کے پاس نصرت علی کا یہ نایاب خزانہ دیکھ کر میں حیران رہ گئی۔ اندازہ ہوا کہ بھوکا پارٹی کا یہ مرد آہن ایک بہت بڑا مرد درویش ہے، بلکہ صوفی ہے، جو کبھی یہ نہیں سوچتا کہ خاندان میں کہیں کوئی مجھ سے بڑھ نہ جائے، بلکہ یہ سوچتا ہے کہ کوئی پیچھے نہ رہ جائے۔ یہ کتنی اعلی ظرفی کی بات ہے۔ خود اپنی اور اپنے بیوی بچوں کی زندگی بالکل سادہ رکھی۔ یہ اور اس کے لوائقین دوسروں کو دینے میں سب سے آگے ہوتے تھے اور لینے میں سب سے پیچھے، بلکہ وہ کسی سے کچھ قبول بھی کرتے تھے تو اس لیے کہ انکار کرنے سے دینے والے کا دل نہ ٹوٹے۔ اس نے یہ کبھی نہیں سوچا کہ کوئی مجھ سے آگے نہ بڑھے اور میں ہی خاندان کا سرخیل کہلاؤں۔ اس نے ہمیشہ یہ کوشش کی کہ اس کے خاندان کی آنے والی نسلیں اس سے بہتر زندگی گزاریں اور اس سے اگلی صف میں کھڑی ہوں۔ اب میں دنیا کو دیکھتی ہوں تو گم ہو جاتی ہوں۔ ہر شخص اپنے عزیز ترین رشتہ دار کو پیچھے دھکیل کر آگے بڑھنا چاہتا ہے۔ اس کی عمر ماشاءاللہ کافی ہو گئی ہے، لیکن کام کرنے کی لگن اب بھی اسے بیٹھنے نہیں دیتی اور اس کا گھر ہمیشہ آنے والوں کے لیے کھلا رہتا ہے۔ غرض اپنی زندگی کا بہترین دور مسائل اور صائب میں گزار کر آج بھی اسی طرح تر و تازہ اور کام کرنے کے لیے تیار ہے، جیسا کہ پہلے عرض کیا گیا۔ آج بھی کسی بھولے بھٹکے کو راہ دکھانے اور کام پر لگانے میں جو کر سکتا ہے اس میں پیش اس کی ہمتوں کو سلام۔ اس کی رواداری اور تحمل ناقابل تسخیر ہے۔ زندہ باد علی محسن، مرد آہن، میرے پیارے بھائی، زندہ باد۔